السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ سیکھیں گے زلزلے اور بری موت سے پناہ کی جامع دعا سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ زلزلے اور بری موت سے پناہ، اس کی جامع دعا، دعا بھی انشاءاللہ سیکھیں گے، ساتھ ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ سیکھیں گے۔ اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بك من التردي، من التردي والهدم والغرق والحريق، من التردي والهدم والغرق والحريق، وقف کی صورت میں والحريق، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان، وأعوذ بك أن يتخبطني بطني الشيطان عند الموت، أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لدغا، وأعوذ بك أن أموت لدغا۔ ایک دفعہ پھر مختصراً دعا پڑھی جائے گی۔ اللهم إني أعوذ بك من التردي والهدم والغرق والحريق، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لدغا۔ ترجمہ ہے، یا اللہ، میں پناہ مانگتا ہوں بلندی سے گرنے، ملبے تلے دبنے، غرق ہونے اور آگ میں جلنے سے، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں مرتے وقت شیطان کے بدحواس کرنے، شیطان کے بدحواس کرنے سے، اور میں پناہ مانگتا ہوں میدان جہاد سے فرار ہوتے ہوئے، میدان جہاد سے فرار ہوتے ہوئے مارے جانے سے، اور میں پناہ مانگتا ہوں زہریلی چیز کے ڈسنے سے مر جانے سے، زہریلی چیز کے ڈسنے سے مر جانے سے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا تاکہ اور لوگ، ساتھیوں کو بھی فائدہ ہو جائے۔ نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر آپ کے سامنے شو کیے جا رہے ہیں، اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔